بسم اللہ الرحمن الرحیم، اگر آپ پر آفات اور مصائب آتے ہیں تو یہ دعا پڑھا کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی ہے۔ دعا سننے سے پہلے میں آپ کے ساتھ ایک چھوٹی سی ویڈیو شیئر کر رہا ہوں، جس ویڈیو میں آپ کو دکھائی دے گا ایک گھر گرا ہوا۔ یہ ایک یتیم بچے کا گھر ہے جو گر گیا ہے، اور اس کی صرف دادی اماں اس کی کفالت کر رہی ہیں۔ میں اس کا گھر شروع کر رہا ہوں بنانا، اگر آپ دوست اس میں تعاون کرنا چاہیں تو یہ میرا واٹس اپ نمبر، ایزی پیسہ اور جیز کیش اسی نمبر پر موجود ہے، آپ دوست تعاون کر سکتے ہیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کی کہ اسے بڑی بڑے آفات و مصائب آتے ہیں، اور آپ نے اسے ارشاد فرمایا جب صبح ہو تو یہ پڑھا کرو، انشاءاللہ مصائب نہیں آئیں گے۔ پڑھنا کیا ہے؟ بسم اللہ علی نفسی و اہلی و مالی، اللہ کے نام سے اپنے نفس اور اپنے آل اور مال پر، چنانچہ اس نے عمل کیا اس کی پریشانیاں زائل ہوگی، جس نے اس پر عمل کیا اس کی پریشانیاں زائل ہوگی، ختم ہوگی۔ آفات اور مصائب سے نجات کے لیے اس دعا مبارک کو نماز فجر کے بعد 11 بار پڑھیں، اول آخر درود شریف 3-3 بار پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔